وقال النبي صلى الله عليه وسلم من احب دنيا اضر باخرته ومن احب اخرته اضر بدنيا فآثروا ما يبقى على ما يفنى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية او كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستو اور بھائیو، اللہ رب العزت نے ہم سب کی دنیا آخرت کی کامیابی دین میں رکھی ہے. آج تک جتنے کامیاب ہوئے ہیں دین پر چل کر کامیاب ہوئے ہیں، اور جنہوں نے دین سے ہٹ کی زندگی گزاری وہ ناکام ہو گئے. پچھلے زمانوں میں جو گزرے ہیں، فرعون اپنے زمانے میں بادشاہ ناکام ہو گیا، وزیر اس کا حامان ناکام ہو گیا، نمرود ناکام ہو گیا، شداد ناکام، ابو جہل ناکام. یہ دین سے ہٹ کے زندگی گزارنے کی وجہ سے ناکام ہوئے ہیں، مال کی کمی کی وجہ سے نہیں، عہدوں کی کمی کی وجہ سے نہیں. ایسی وہ قومیں بھی ناکام ہو گئی جنہوں نے زندگی ہٹ کے گزاری دین سے، اور یہ سلسلہ قیامت تک چلے گا. جو دین کے مطابق زندگی گزارے گا وہ کامیاب ہوں گے، جو دین سے ہٹ کی زندگی گزاریں گے وہ ناکام ہوں گے. اللہ رب العزت نے دین کو دین کی محنت سے جوڑا ہے. ویسے بھی دار الاسباب جسے کہتے ہیں، زمینداری کو زمینداری کی محنت سے جوڑا ہے، تجارت کو تجارت کی محنت سے، دکان کو دکان کی محنت سے. ایسی ہی محنت جس چیز کی بھی ہو، جب تک وہ محنت چلتی رہے گی تو نتیجہ اس متعلق محنت کا سامنے آتا رہے گا، اور جب محنت چھوٹ جائے گی اس متعلق کا محنت کا نتیجہ بھی چھوٹ جاتا ہے. ایسی ہی دین کو دین کی محنت سے جوڑا ہے. زندگیوں میں دین آئے گا دین کی محنت سے. اللہ رب العزت نے اس دین کی محنت کی خاطر 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا ہے. بعض ریات میں اس سے کچھ زیادہ بھی ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت میں کچھ باتیں قدر مشترک ہوا کرتی تھی. ایک تو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہی اللہ کی طرف بلانے والے تھے، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی بندگی کیا کرو، اللہ کے علاوہ کوئی بندگی کے لائق نہیں. چونکہ پہلے زمانے میں زمانہ ایک ہوتا لیکن کئی نبی ہوا کرتے تھے. لکل قوم ہاد، ہر قوم کے لیے ایک رہبر ہوتا تھا. وَإِن مِّن أُمَّةٍ خَلَا إِلَّا فِيهَا نَذِير، ہر قوم میں اللہ رب العزت نے ڈرانے والا بھیجا ہے. اگر کسی زمانے میں 50 نبی تو 50 قومیں تو 50 نبی، 10 قومیں تو 10 نبی. جیسے یوں آتا ہے
کہ بنی اسرائیل نے ایک دن میں 70 انبیاء کو شہید کر دیا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ زمانہ ایک ہے اور کئی نبی ہوا کرتے تھے. تو ایک تو تمام یا علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت میں ایک بات یہ مشترک تھی کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ہی اللہ کی طرف بلایا ہے. دوسرے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت میں جو بات قدرے مشترک تھی وہ یہ کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بے طلبوں میں عمد اخلاق کے ساتھ چل کر گئے. عمد اخلاق کے پاس ہے چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاص علاقے یا کسی خاص قوم کی طرف مبعوث نہیں ہوئے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا طریقہ وہ یہ تھا کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے دنیا کے تمام انسانوں, اللہ رب العزت نے مجھے تم سب کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے. اے دنیا کے تمام انسانوں, لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو, کامیاب ہو جاؤ گے. علماء فرماتے یہ لفظ ناس ایک کے لیے اور پوری کے لیے برابر استعمال ہوتا ہے, اس لیے یا ایھا الناس, اے دنیا کے تمام انسانوں, لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو, کامیاب ہو جاؤ گے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چونکہ بعثت قیامت تک ہے, یہ جتنے مسلمان ہے یا دائرہ اسلام سے باہر ہے یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. جو مسلمان ہے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, اسے امت اجابت کہتے ہیں. اور جو ابھی تک اسلام کی روشنی, اسلام کی دولت سے ابھی تک نہیں نوازے گئے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, اسے امت دعوت کہتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت عام ہے قیامت تک. جیسے آپ عالمی نبی ہے, یہ امت بھی عالمی امت ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے, آپ کے بعد کسی دوسرے نبی نے نہیں آنا, یہ امت بھی آخری امت ہے, اس امت کے بعد بھی دوسری امت نہیں آئے گی. تو دوستو, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت میں سب سے پہلے اور بنیادی محنت وہ یقینوں کی تبدیلی تھی. ان سے اللہ رب العزت کے علاوہ باقی جو کچھ بھی ہے, خواہ آسمانوں کی شکل میں ہے, زمینوں کی شکل میں ہے, سورج چاند ستاروں کی شکل میں ہے, پہاڑ اور دریا اور چرند پرند, درخت, انسان, جنات, فرشتے, یہ سب مخلوق ہیں. ایسے اپنے وجود میں اللہ رب العزت کے محتاج, ایسی فنا ہونے میں بھی اللہ ہی کے محتاج ہے. اور اللہ خالق مخلوق ہے, اللہ ہی نے ان کو وجود دیا ہے. ایک زمانہ تھا کہ کچھ بھی نہ تھا, اللہ نے وجود دیا ہے. مخلوق ہے, خالق اللہ ہے, اللہ کے علاوہ کوئی خالق نہیں. اور ایسی ہی یہ سب مالک اللہ ہے, اللہ کے علاوہ کوئی مالک نہیں. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, للہ من فی السماوات و من فی الارض. مطلب لام تملیق کے لیے ہے, جو کچھ آسمان اور زمینوں میں ہے سب کا مالک اللہ ہے. ہم مملوک ہے, مالک اللہ کے علاوہ کوئی مالک. ہم مرزوق ہے, رازق, اللہ کے علاوہ کوئی رازق نہیں. اور ایسی ہی اس پوری کائنات کے اندر اللہ